बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़बरदान व्लॉग में खुश आमदीद। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज जो अहम तरीन ख़बरें हैं वो सबसे हॉट टॉपिक जो इस वक्त चल रहा है वो फ़ारूक हबीब की जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से है। आज हम फ़ारूक हबीब की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर थोड़ा सा पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं कि फ़ारूक हबीब साहब मोटरसाइकिल से लैंड क्रूज़र्स तक कैसे पहुँचे, उनकी हैसियत क्या थी और इमरान खान ने उनकी हैसियत को किस अंदाज से बदला। इमरान खान ने उनकी जहन साजी रियासत के ख़िलाफ़ की या रियासत और पाकिस्तान के हक़ में की। दूसरी तरफ अरब ममालिक जो है उनकी क्या सूरत हाल है। जो गज़ा और इसराइल की जंग लगी है, अरब ममालिक सऊदी अरब ने बड़ा अहम जो पैगाम है वो अमेरिका को दिया है, वो जानने के लिए बहुत ज़रूरी पैगाम है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे। फ़ारूक हबीब के बाद अब मुराद सईद वो कहाँ पर है और कहा जा रहा है कि उनकी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो जल्द आने वाली है। सबसे पहले तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर या इस अंदाज पर थोड़ा सा तबसरा कर लेते हैं कि पहले लोगों को डरा धमका कर उनके जानी और माली नुकसान उनको पहुंचा कर उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के उनकी जान छोड़ दी जाती। दूसरे मरहले में थोड़ा सा तरीक़ाकार बदला गया और प्रोग्राम्स में, टॉक शोज़ में अचानक से लोगों को नमूदार किया गया। इमरान खान के बारे में बातें उगलवाई गई और उनकी जान छूट गई। तीसरे मरहले में लोगों को किसी न किसी सहाफ़ी के घर में बरामद किया गया और वहाँ पर उनसे बयानात लिए गए, प्रेशराइज़ किया गया या जो भी मामलात थे। चौथा जो है, अब मेरे ख़्याल से हर वो शख्स जो कि पकड़ा गया है या अपने ईमान पर कायम ना रह सका, उसके आगे दो ऑप्शन रखे जाते हैं। या तो वो इमरान खान की पार्टी को छोड़ दे, इमरान खान के ख़िलाफ़ बयानात भी दे, दूसरा या फिर वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर ले। तो इन दोनों में से जो रास्ता जो है किसी भी सियासी कारकुन को बेहतर लगता है, जिसका ईमान डोल जाता है या वो डर जाता है या जिसने करप्शन की होती है, तो वो फिर उन दोनों में से एक रास्ता चूज़ कर लेता है। अब फ़ारूक हबीब की तरफ आते हैं। उस्मान डार तो उनके अल्फाज जो हैं वो आपस में नहीं मिलते थे, बात वो कुछ करते थे इनकी, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो उनके साथ नहीं दे रही थी। इसी तरह से बाकी जो लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं उन तमाम लोगों की बॉडी लैंग्वेज जो है या उनके अल्फाज जो है, उनकी ज़ुबान जो है वो उनका साथ नहीं दे रही थी। लेकिन फ़ारूक हबीब साहब की जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये एक बड़ी इत्मीनान और उनके कहा जा सकता है कि अंदर से जो बातें निकल रही थी वो हैं। और फ़ारूक हबीब साहब वो शख्सियत हैं जो कि इमरान खान के सबसे ज़्यादा करीब रहे हैं और इमरान खान साहब इनकी बड़ी रिस्पेक्ट भी करते थे। इमरान खान साहब इनकी बातों को प्रायोरिटी पे रखते थे। इमरान खान साहब इनको अपने साथ सफ़र करवाते थे। ये वो शख्स हैं जिन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल कहा कि मैंने एक यूनिवर्सिटी से अपनी इस सियासत का सफ़र जो है वो उसका आगाज़ किया। मैंने अपने हाथों से फ्लैक्स लगाए, बैनर्स लगाए। अगर आपने अपने हाथों से फ्लैक्स और बैनर्स लगाए हैं तो उसका सिला इमरान खान ने आपको मोटरसाइकिल से लैंड क्रूज़र्स तक का सफ़र करवा दिया। आप एक स्टूडेंट फेडरेशन से पार्लियामेंट में पहुंच गए। इमरान खान ने आपके साथ ये वफादारी की है। आपने कहा कि इमरान खान जो है वो जहन साजी करते थे लोगों की। सवाल यहाँ पर ये उठता है कि फ़ारूक हबीब साहब, अगर इमरान खान जहन साजी कर रहे थे तो उन सालों में जब इमरान खान की हुकूमत थी आप तब मज़े लूट रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो है वो कर रहे थे इमरान खान के हक़ में, तब आपने इमरान खान को क्यों नहीं छोड़ा?
یہ سوالات اب آپ کے اوپر اٹھ رہے ہیں اور آپ کو ان کا جواب دینا پڑے گا۔ اگر عمران خان صاحب ملک کے خلاف تھے تو آپ نے اسی وقت عمران خان صاحب کو کیوں نہیں روکا کہ یہ ملک خلاف بیانیہ جو ہے یہ بہتر نہیں ہے؟ آپ اس وقت اتنے سخے جو ہے وہ بن رہے ہیں، اس وقت آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے تھے اور کہتے تھے کہ خان ہے تو سب ہے، خان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ یہ عمران خان کا ہی آپ پر احسان ہے کہ عمران خان نے آپ کو ایک اسٹوڈنٹ سے اٹھا کے MNA بنا دیا، اور آپ کے پاس اپنی موٹر سائیکل بھی نہیں تھی اور آج آپ لینڈ کروزرز کے مالک ہیں۔ آپ نے عمران خان کے دور میں فائدے اٹھائے۔ تو یہ تمام باتیں جس کی وجہ سے آج آپ بلیک میل ہو کے ادھر بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اس پر بھی سوال اٹھتا ہے۔ آپ نے کہا کہ سائفر کیس عمران خان کو لیڈرشپ دکھانی چاہیے تھی۔ جیل جو ہے وہ لیڈرز کے لیے بنی ہے۔ مشکل حالات میں لیڈرز جو ہیں وہ اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ عمران خان تو آج بھی جیل کے اندر ہیں اور اپنے بیانیے پر قائم ہیں۔ آپ نے اپنے لیڈر کا کس انداز سے ساتھ دیا؟ اگر آپ نے چھوڑنا تھا تو آپ اس وقت چھوڑتے جب عمران خان عروج پر تھے۔ آج عمران خان پہ مشکل آئی ہے اور آپ نے ان کا ساتھ چھوڑا اور یہ تہمات جو ہیں وہ لگا دیں۔ بہرحال تجزیہ نگار، قانون دان، سیاست دان یہی بات کر رہے ہیں کہ فاروق حبیب صاحب کی جتنی بھی جو بھی انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے جھوٹ پر مبنی ہے، اور انہوں نے جو ان کے پاس جو انہوں نے مال غنیمت سمیٹا عمران خان کے دور میں فائدے لیے، اس کی وجہ سے وہ بلیک میل ہوئے اور آج انہوں نے استحکام پاکستان میں شمولیت اختیار کر لی۔ بہت سے لوگ اس بات پر برہم ہیں کہ اگر انہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑنا ہی تھا تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ سیاست کو خیر بات کہہ دیتے، نہ کہ استحکام پاکستان میں آ کر اپنا ہاتھ بٹاتے۔ بہت سی باتیں جو ہیں وہ فاروق حبیب نے کی، لیکن سوال یہی ہے کہ جب یہ تمام تر معاملات ہو رہے تھے تو آپ کا کیا کردار تھا؟ بہرحال آپ نے کہا کہ جب شیلنگ ہو رہی تھی تو عمران خان اندر بیٹھے تھے، چھپ کر بیٹھے تھے، لیکن وہاں پر شیل اکٹھے کر کے پریس کانفرنس کرنے والا فاروق حبیب صاحب کون تھا؟ اس کے اوپر بھی ذرا سوال کا جواب دے دیں۔ آپ ہی تھے کہ شیلنگ اکٹھی کر کے آپ پریس کانفرنس کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ ہمارے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے۔ بہت سارے سوال ہیں، لیکن فاروق حبیب صاحب جو ہیں انہوں نے اپنا ایمان توڑ دیا، اپنے لیڈر کا ساتھ چھوڑ دیا، بلکہ ساتھ نہیں چھوڑا، ان پر بڑے بڑے الزام لگا دیے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے قریبی لوگوں کا کہنا ہے کہ جب سائفر آیا تو عمران خان نے ان تمام لوگوں کو بلایا جو کہ میڈیا پر جا کر بات کرتے ہیں، اور عمران خان نے ان کو بریفلی ایکسپلین کیا کہ یہ معاملہ ہے اور یہ ہماری ملک اور ریاست کے خلاف ہے، ہم نے اس کو اس انداز سے پیش کرنا ہے۔ لیکن فاروق حبیب صاحب جھوٹ بول رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان نے اس پر بات کرنے سے منع کیا، اس بارے میں بتانے سے منع کیا۔ لیکن عمران خان کے قریبی لوگ، شہباز گل جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے تمام چیزوں پر بریف کیا تاکہ کوئی بھی ابہام، غلط فہمی جو ہے وہ اس میں نہ رہے۔ اب یہ تمام تر صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ فاروق حبیب نے کتنا بھونڈا کردار ادا کیا اور اپنی سیاست تو کیا اپنی شخصیت پر بھی مٹی ڈال دی ہے۔ دوسری طرف سعودی عرب نے اپنا فلسطین کے حوالے سے بڑا اہم کردار ادا کرنا شروع کر دیا ہے۔ کہا جاتا تھا کہ سعودی عرب جو ہے وہ اتنا اہم کردار ادا نہیں کرے گا، لیکن پچھلے دنوں سیکرٹری آف دا اسٹیٹ جو ہے امریکہ کے وہ گئے تو محمد بن سلمان جو ہے انہوں نے 5 گھنٹے جو ہے ان کو انتظار کروایا۔ 5 گھنٹے کے بعد آ کر بیٹھتے ہی یہ بات کہی کہ آپ لوگ غزہ میں جو کرنا چاہتے ہیں اس کو بند کریں، یہ ڈرامے بازی بند کریں، غزہ کے اوپر حملہ نہیں ہو سکتا، یہ جا کر اپنے آباء و اجداد کو بتا دیں۔ اس کے بعد محمد بن سلمان جو ہیں وہ اٹھ کر چلے گئے۔ تو یہ بہت بڑا پیغام ہے جو محمد بن سلمان نے امریکہ کو دیا،
ایک سیکٹری آف اسٹیٹ جو ہے، کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ کو یا امریکہ کو اس انداز سے جواب دیں گے۔ ایران بھی اپنی پوزیشن جو ہے وہ واضح کر چکا ہے، جنگ کا اعلان نہیں کیا لیکن پوزیشن واضح ہے، ترکی کی پوزیشن واضح ہے، روس چین کی پوزیشن واضح ہے۔ بہرحال یہ معاملات جو ہیں سعودی عرب کی طرف سے دیکھے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف مراد سعید کی بات کی جا رہی ہے۔ مراد سعید جو ہے ان کے گھر پر چھاپا مارا ہے پولیس نے، کہا جا رہا تھا کہ مراد سعید وہاں پر ہے لیکن وہ وہاں سے فرار ہو گئے کہا جا رہا ہے۔ پھر مراد سعید ہے کہاں پر؟ ان کی فیملی کہہ رہی ہے کہ وہ افغانستان میں ہے۔ افغانستان میں کس کے پاس ہے؟ ان کی گاڑی سے جو اسلحہ برآمد ہوا کہا جا رہا ہے کہ وہ غیر لائسنس شدہ ہے۔ بہرحال یہ تمام چیزیں تو کوئی غیر معمولی ہیں ان علاقوں میں، کیونکہ وہاں پر ویسے ہی عام طور پر اسلحے کی جو فیکٹریاں ہیں وہ موجود ہیں، تو یہ کوئی انہونی نہیں ہے کہ وہاں پر اسلحہ جو ہے وہ غیر لائسنس شدہ ملا۔ تو یہ تمام تر باتیں تھیں۔ دوسری طرف نواز شریف صاحب بڑے زور و شور سے پاکستان آنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، دیکھتے ہیں 21 اکتوبر کو کیا آتا ہے، اس پر بھی تجزیہ کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔